औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम आका करीम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल पर। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं न्यूज़ बीट के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। सबसे पहले मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपका एक क्लिक मेरे लिए किसी नेमत से कम नहीं है। आपकी सपोर्ट से मेरी हौसला अफजाई होती है और इस तरह मैं अपने काम में बेहतरी ला सकूँगा। आपकी सपोर्ट्स का बहुत बहुत शुक्रिया जी। तो अब चलते हैं फ़ख्र ज़मान की उठान। ये मैच मुद्दों याद रखा जाएगा। एक टीम ने किया 400 और इसके बावजूद दूसरी टीम जीत गई। ये भले वो DSL की वजह से जीत जाए, मगर पाकिस्तान रिचली डिज़र्व करता है। क्योंकि देखें, हाफ टाइम में जब आपकी इतनी धुलाई हो जाए कि आपकी बॉलिंग 400 खा ले और आपके ज़हन का फ्यूज़ उड़ जाता है, तारे शार्ट हो जाती हैं। पहले 40 ओवर में बाय द वे 40 चौके लगे पाकिस्तानी बॉलर को, फिर इससे बैटिंग नहीं होती। मगर जो काम पाकिस्तान ने किया वो ये है कि अपने आप को डिटैच किया। क्या इस सिचुएशन को दूर रख के कि एक फोकस लेकर आई, क्लैरिटी लेकर आई। ठीक है, अगर वो हमें इस तरह मार सकते हैं तो फिर हम भी कर सकते हैं। इसमें फ़ख्र ज़मान जब चलते हैं तो फिर मैच वन साइडेड हो जाता है। देखें, ये भी बड़ी अजीब और अजीबोगरीब क्रिकेट है। 5 मिनट में इंसान को ज़ीरो कर देती है और 5 मिनट में हीरो बन जाते हैं। फ़ख्र ज़मान की स्टोरी भी ऐसी है। बल्ला दूर दूर तक नहीं लग रहा था बॉल के ऊपर, फिर एक पॉज लिया, पॉज के बाद रियलाइज़ किया कि गलती कहाँ हो रही है। आई एम श्योर इस तरह एक सीनियर प्लेयर 12वां प्लेयर बन जाए तो फिर गुस्से से भी बंदा खेलता है और अक्ल के साथ भी खेलता है और रन भी चेज़ करता है। ये बहुत बड़ी सेंचुरी लगा गए हैं, 11 छक्के मारे हैं उन्होंने। और बाबर आजम की भी जितनी तारीफ़ की जाए कम है, क्योंकि ऐसा लग रहा था कि पहले तो गाड़ी पहले गियर में चल रही थी। फिर ये पार्टनरशिप बाबर आजम की तरफ से ख़ास तौर पर ये सारा प्रेशर जो है फ़ख्र ज़मान पर था, मगर फिर बाबर आजम ने भी उठान भरी, बहुत आला और अक्लमंदी के साथ इनिंग खेली। और इस तरह बाकी पाकिस्तानी प्लेयर को भी सीखना चाहिए, इसलिए कि पाकिस्तान की बैटिंग में क्या हो रहा है, 2 या 3 बल्लेबाज मैक्सिमम सिचुएशन को रीड करके अपने आप को अपना दिमाग अप्लाई करके और फिर सिचुएशन को सामने रख के खेलते हैं और एक अच्छी इनिंग्स बनाते हैं। बाकी जो प्लेयर हैं वो एक डिफरेंट पेज पे हैं और डिफरेंट लाइन ऑफ बैटिंग पर हैं और उनको समझ नहीं आता कि वो क्या कर रहे हैं। 2-3 जो बल्लेबाज हैं उनसे क्यों नहीं सबक ले लेते। इंडिया के खिलाफ 150 पे 2 और 190 पे ऑल टीम आउट हो गई थी। यहाँ भी मुझे यही डर लग रहा था, कहीं ये पार्टनरशिप टूटी तो आगे चलकर 3-4 विकेटें भी गिर ना जाएं। और पाकिस्तानी प्लेयर को ये बात समझना होगी कि उनको एक दफ़ा सेट कर दें तो उनके बाद भी उनको अक्ल के साथ खेलना चाहिए। बहरहाल मुबारक हो पूरे पाकिस्तानियों को जी। तो नाजरीन, सबसे पहले सैफर केस और इमरान खान का जेल से बाहर आना। सैफर केस में चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा यानी सुप्रीम कोर्ट की अदालत लग गई है और सैफर केस का डायरी नंबर भी लग गया है। अब आपको पता है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब ने सैफर केस में इमरान खान साहब की जो ज़मानत की दरख्वास्त थी इसको मुस्तरद किया था, बल्कि मुस्तरद करने से पहले ये फ़ैसला महफूज करके रखा था। फिर इस दौरान चलान बनाया गया और पूरा टाइम दिया गया, चलान पेश करने का पूरा टाइम दिया गया और फ़र्द जुर्म ऐद करने का भी पूरा टाइम दिया गया। जिस तरह इस्लामाबाद हाई कोर्ट की पूरी सपोर्ट के साथ जो जेल के अंदर हुआ और फिर वो इसका पूरा ट्रायल जिस तरह शुरू हो चुका है, लेकिन अभी शुक्र है कि गवाह पेश नहीं हुए। गवाहों से पहले ही केस के ऊपर बहुत से सवालात उठ चुके हैं, क्योंकि केस इतना कमज़ोर है कि इस केस में ये कहा जा रहा है कि इमरान खान साहब की ज़मानत हो जानी है, क्योंकि इस केस में अब किसी किस्म की कोई जान नहीं रही। कुछ न्यूट्रल कानूनदान और कुछ नून लीग के तरफ टिल्ट रखने वाले सहाफ़ी भी ये कह रहे हैं कि इस केस में हर हालत में इमरान खान साहब की ज़मानत हो जानी है। लेकिन ज़मानत होने के बाद इस चीज़ की ज़मानत नहीं है कि वो बाहर आ जाएंगे, क्योंकि मैंने पहले भी बताया कि कानूनदान ये कह रहे हैं तो काजी फैज़ ईसा साहब क्या करेंगे। कानूनदानों की राय के मुताबिक बात करें तो अब बेंच की तश्कील से अंदाज़ा लगाया जाएगा कि बेंच किस किस्म का तश्कील हुआ है। इमरान खान साहब सुप्रीम कोर्ट में नज़र भी आएंगे
اور عمران خان صاحب کی ضمانت بھی ہو جائے گی. لیکن قانون دان بول رہے ہیں کہ اس چیز کی کوئی گارنٹی نہیں ہے کہ عمران خان صاحب اس کے بعد باہر آ جائیں گے، کیونکہ اگر عمران خان باہر آ جاتے ہیں پھر ساری کی ساری بساط کا کوئی فائدہ ہی نہیں ہے. اس لیے تو 9 مئی کا ایک مضبوط کیس بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے، بلکہ اس کی مکمل تیاری کی جا چکی ہے. گراؤنڈ تیار ہے. فاروق حبیب صاحب کا بیان بھی جو انہوں نے کہا کہ مجھے عمران خان نے اکسایا تھا، وہ بھی سامنے ہے جو وہ دے چکے ہیں. اور اسی طرح اپنا کیا نام ہے، اپنے صداقت عباسی صاحب اور عثمان ڈار صاحب کا انٹرویو بھی ہے. یہ تمام چیزیں اپنی جگہ. جے آئی ٹی پہلے ہی عمران خان صاحب کو اس پورے 9 مئی کے واقعے کا ماسٹر مائنڈ قرار دے چکی ہے. کچھ بھی کر لیں، انتخابات میں عمران خان صاحب جیل سے باہر نہیں ہوں گے، اور اگر وہ باہر ہوئے تو پھر سمجھیں کہ اس پوری باسات کا کوئی فائدہ ہی نہیں ہے، کیونکہ پھر ساری کی ساری جو پابند صلاحیت رکھنا، مقدمات پہ مقدمات قائم کرنا، 3 MPO کے تحت اندر کرنا، ایک کیس میں 10 مرتبہ ضمانتیں ہونا، جوڈیشل پہ جوڈیشل ہونا، یہ سب ہونا. اگر یہ سب ہونا تھا تو پھر اس پورے معاملے کو، یہ پوری بساط کو بچھانے کی کوئی ضرورت ہی نہیں تھی. اگر عمران خان باہر ہوا، اگر عمران خان صاحب جیل سے باہر ہوں اور 8 فروری کو الیکشن ہوں، تو یہ ممکن ہی نہیں کہ نون لیگ کو شکست نہ ہو، بلکہ نون لیگ کی شکست کنفرم ہے اگر عمران خان صاحب باہر ہوئے تو. نون لیگ کی ڈیمانڈ بھی یہی تھی اور ان کو گارنٹی بھی اسی بات کی دی گئی تھی کہ لیول پلینگ فیلڈ ملے گی. اور لیول پلینگ فیلڈ کیا ہے؟ عمران خان فیلڈ میں نہ ہو. تو اس گراؤنڈ کے ساتھ اگر نون لیگ گراؤنڈ میں اترتی ہے تو پھر تو کوئی شک ہی نہیں ہے کہ نون لیگ نہ جیتے. اس پہ تو بس میں یہی کہوں گا، اگر لیول پلینگ فیلڈ اسی کو کہتے ہیں تو پھر نون لیگ کے لیے بس میں اتنا ہی کہوں گا، انا للہ و انا الیہ راجعون. اب چلتے ہیں اعزاز سید صاحب کا اسد قیصر کی گرفتاری پر چٹکلا. اعزاز سید صاحب اسد قیصر کی گرفتاری پر ان کی تصویر وغیرہ لگا کر اس پر بات کی ہے کہ جو 2018 میں ہو رہا تھا وہ ٹھیک نہیں تھا، اور جو اب ہو رہا ہے وہ بھی ٹھیک نہیں ہے. تب بھی غلط تھا، اب بھی غلط ہے. تب بھی گرفتاریاں ہو رہی تھیں، اب بھی گرفتاریاں ہو رہی ہیں. اعزاز سید صاحب ایک قابل احترام رپورٹر ہیں اور ایک اچھے رپورٹر ہیں، لیکن پھر بھی تھوڑا سا ان کا جھکاؤ نواز شریف کی طرف ہوگا، اس میں کوئی پرابلم نہیں ہے، اور اعزاز سید صاحب کا ہو بھی سکتا ہے. جیسا کہ میں عمران خان کو باقی سیاستدانوں سے بہتر سمجھتا ہوں، ممکن ہے کہ وہ میاں نواز شریف کو باقیوں سے بہتر سمجھتے ہوں. اس میں تو کوئی پرابلم نہیں ہے اور ہونی بھی نہیں چاہیے. اعزاز سید صاحب نے جو بات کی ہے اس پر میرا ایک سوال ہے کہ کیا 2018 میں ایک سیاستدان 20 بار رہائی کے بعد گرفتار ہو رہا تھا؟ کیا 2018 میں گھروں میں گھس کر بندہ نہ ملنے پر تو اس کا بھائی گرفتار ہو رہا تھا، باپ گرفتار ہو رہا تھا، بیٹا گرفتار ہو رہا تھا، اور دوسرے کوئی بچے گرفتار ہو رہے تھے، ماں گرفتار ہو رہی تھی، بیوی گرفتار ہو رہی تھی، بیٹی گرفتار ہو رہی تھی، بہن گرفتار ہو رہی تھی؟ کیا 2018 میں گرفتاری کے بعد بندہ اٹھا لیا گیا ہو پھر بھی گھر میں چھاپے مارے جا رہے تھے؟ کیا 2018 میں ماں کو نہ صرف یہ کہ بیوی کو یا ماں کو نہ صرف ہراساں کیا جا رہا تھا بلکہ گرفتار بھی کیا جا رہا تھا؟ کیا ایسا ہو رہا تھا؟ میرا یہ سوال ہے اعزاز سید صاحب سے. اعزاز سید صاحب ایک قابل احترام رپورٹر ہیں اور ایک اچھے رپورٹر ہیں، لیکن پھر بھی تھوڑا سا ان کا جھکاؤ نواز شریف کی طرف ہوگا، اس میں کوئی پرابلم نہیں ہے، اور اعزاز سید صاحب کا ہو بھی سکتا ہے. جیسا کہ میں عمران خان کو باقی سیاستدانوں سے بہتر سمجھتا ہوں، ممکن ہے کہ وہ میاں نواز شریف کو باقیوں سے بہتر سمجھتے ہوں، اس میں تو کوئی پرابلم نہیں ہے اور ہونی بھی نہیں چاہیے. اعزاز سید صاحب نے جو بات کی ہے اس پر میرا ایک سوال ہے کہ کیا 2018 میں ایک سیاستدان 20 بار رہائی کے بعد گرفتار ہو رہا تھا؟ کیا 2018 میں گھروں میں گھس کر بندہ نہ ملنے پر تو اس کا بھائی گرفتار ہو رہا تھا، باپ گرفتار ہو رہا تھا، بیٹا گرفتار ہو رہا تھا، اور دوسرے کوئی بچے گرفتار ہو رہے تھے، ماں گرفتار ہو رہی تھی، بیوی گرفتار ہو رہی تھی، بیٹی گرفتار ہو رہی تھی، بہن گرفتار ہو رہی تھی؟ کیا 2018 میں گرفتاری کے بعد بندہ اٹھا لیا گیا ہو پھر بھی گھر میں چھاپے مارے جا رہے تھے؟ کیا 2018 میں ماں کو نہ صرف یہ کہ بیوی کو یا ماں کو نہ صرف ہراساں کیا جا رہا تھا بلکہ گرفتار بھی کیا جا رہا تھا؟ کیا ایسا ہو رہا تھا؟ میرا یہ سوال ہے اعزاز سید صاحب سے.
اور میری سب سننے والوں سے درخواست ہے کہ وہ عمران ریاض بھائی کے لیے دعا کریں، اللہ پاک ان کو صحت تندرستی دے، اللہ پاک ان کی حفاظت فرمائے اور جلد از جلد یہ صحافت کا شیر میدان میں آ جائے دوبارہ سے۔ آخر میں اجازت چاہوں گا، اللہ حافظ، اللہ آپ سب کا حامی و ناصر ہو، دعا میں یاد رکھیے گا۔